الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قرآن کریم فرقان حمید اللہ رب العزت کا کلام ہے جو ساری کائنات کے تمام انسانوں کی ہدایت کا ذریعہ ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر نزول قرآنی سے لے کر قیامت تک کے تمام مسائل بتلائے اور جو پریشانیاں پیش آئیں اس کا حل کا تذکرہ کیا۔ اس آیت کا ترجمہ کہ جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی یہ ہے کہ جو لوگ ایمان والوں کے درمیان فحش اور گندی باتیں پھیلاتے ہیں، پھیلانا چاہتے ہیں، ان کے لیے دنیا میں بھی ذلت کا عذاب ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے ذلت ہے۔ اس آیت کے شان نزول میں اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا مشہور واقعہ جو واقعہ عفق سے مشہور ہے اس کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ سن 5 ہجری میں ایک غزوہ پیش آیا جس کا نام ہے بنو مستلق۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ خبر پہنچی کہ یہاں کے لوگ بڑے لڑنے بھڑنے والے اور جنگ جو ہے اور وہ مدینہ منورہ پر حملہ کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے تحقیق کی تو بات بالکل سچ نکلی کہ واقعی ایسا ہی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ ہمارے اوپر حملہ نہیں کریں گے بلکہ ہم ہی ان کے اوپر حملہ کریں گے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 500 صحابہ کرام کو اپنے ساتھ لیا اور ان کے اوپر حملہ کر دیا۔ اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی اور مسلمان فتح اور کامیابی کے ساتھ واپس آ رہے تھے۔ درمیان میں ایک واقعہ پیش آ گیا۔ پہلے زمانے میں ریل اور گاڑیوں کے سفر تو نہیں ہوا کرتے تھے اور سڑکیں بھی پکی نہیں ہوا کرتی تھی، اس لیے راستے بھی کچے تھے اور گھوڑوں اور اونٹوں کے ذریعے سفر ہوا کرتا تھا۔ اس لیے ڈاکوؤں سے حفاظت کے لیے قافلے کے قافلے چلا کرتے تھے۔ جب رات کا اندھیرا چھا گیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام صحابہ کرام کے ساتھ ایک جگہ پڑاؤ ڈال لیا، وہاں انہوں نے رات گزاری۔ صبح صادق سے پہلے تمام مسلمان اٹھے، تہجد کی نماز سے فارغ ہوئے اور اول وقت میں فجر کی نماز پڑھ کر چلنے کا ارادہ کیا۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے سوچا کہ اب تو قافلہ نہ جانے کب رکے گا، اس لیے میں اپنی حاجت پوری کر کے آ جاتی ہوں۔ چنانچہ وہ گئی اپنی قضاء حاجت کو پورا کرنے کے لیے۔ وہاں ان کے ساتھ ایک عجیب و غریب واقعہ یہ پیش آیا کہ جب وہ سفر میں نکلی تھی تو اپنی بڑی بہن حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کا موتیوں کا ہار بھی اپنے ساتھ لے لیا تھا، تو جیسے ہی وہ چل رہی تھی تو کسی وجہ سے وہ ہار ٹوٹ گیا اور اس کے دانے بکھر گئے۔ اب وہ تو اس کو اکٹھا کرنے میں لگ گئی اور قافلہ روانہ ہو گیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام
اپنی بیوی کے لیے ہودج، جو ایک قسم کی پالکی ہوتی ہے ڈولی کی شکل کی جو اونٹ پر رکھی جاتی تھی، اس کا انتظام کیا کرتے تھے تاکہ بے پردگی نہ ہو. اللہ کی شان کہ اس وقت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی عمر بھی کل 13 سال تھی اور بالکل ہلکی پھلکی سی تھی، تو جن لوگوں کی ذمہ داری تھی اس پالکی کو چڑھانے کی اور اتارنے کی، انہوں نے اس کو اٹھایا اور اس کو اونٹ پر رکھ دیا، یہ سمجھ کر کہ اما عائشہ رضی اللہ عنہا پہلے ہی اس کے اندر بیٹھ چکی ہے. قافلہ روانہ ہو گیا، اما عائشہ رضی اللہ عنہا آئی تو دیکھا کہ قافلہ روانہ ہو چکا ہے. اب انہوں نے یہ خیال کیا کہ راستہ خطرناک ہے، اگر میں چلوں گی تو ہو سکتا ہے کہ راستے میں دقتیں پیش آئے، اس لیے انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں یہیں پر لیٹ جاتی ہوں. اب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عادت مبارکہ یہ تھی کہ ایک شخص کو متعین کر دیا کرتے تھے کہ قافلے کے لوگوں کی جو چیزیں اگر پیچھے رہ جائے وہ اس کو اٹھائے اور اپنے ساتھ لے آئے. یہ ڈیوٹی حضرت صفوان ابن معطل رضی اللہ عنہ کے سپرد تھی. وہ آئے تو دیکھا کہ کوئی چیز ہے پڑی ہوئی اور اس کے اوپر ایک چادر ڈھکی ہوئی ہے. جب انہوں نے اس کو ہاتھ لگانے کی کوشش کی، قریب آئے تو دیکھا کہ اما عائشہ رضی اللہ عنہا ہیں. فوراً انہوں نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور ان کو جگایا، اونٹ کو بٹھایا اور اما عائشہ رضی اللہ عنہا کو اس کے اوپر سوار کیا اور لے کر چلے آئے. کیونکہ قافلہ پہلے روانہ ہو چکا تھا، اس لیے جب دوسری جگہ پڑاؤ ڈالا گیا تو پتا چلا کہ اما عائشہ تو اس کے اندر نہیں ہے، اس لیے ان کو تلاش کرنے کی نوبت پیش آئی. ان کو تلاش کیا گیا تو پتا چلا کہ جو شخص پیچھے آنے والا تھا وہ اپنے ساتھ اما عائشہ رضی اللہ عنہا کو لے کر آ رہے ہیں. اب منافقین مدینہ وہ اس توہ میں لگے رہتے تھے کہ کسی طرح ہم کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر اور ان کے گھر والوں اور گھر والیوں پر انگلی اٹھانے کا موقع مل جائے. اور منافقین کا سردار عبداللہ ابن ابی، وہ بہت زیادہ شریر آدمی تھا، اب اس کے تو یہ بات ہاتھ لگ گئی اور اس نے مدینہ منورہ میں یہ بات مشہور کر دی کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ، ہم سب اس بات سے بری ہے، ایسی بات زبان پر لانی بھی نہیں چاہیے. اس نے یہ بات مشہور کر دی کہ عائشہ رضی اللہ عنہا کا حضرت صفوان ابن معطل کے ساتھ غلط تعلقات ہیں، اور یہ بات اتنی مشہور ہو گئی کہ بہت سے صحابہ کرام بھی اس کا شکار ہو گئے. چنانچہ مشہور شاعر رسول حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ، حضرت مصطح رضی اللہ عنہ اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی سالی حضرت حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہا، وہ بھی اپنی زبانوں کے اوپر یہی بات لانے لگے کہ جوانی کی عمر ہے اور ایسا گناہ ہو سکتا ہے. بالآخر نوبت یہاں تک پہنچی کہ تمام مسلمان پریشان ہو گئے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پریشان ہیں. اما عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے کہ مجھ کو کچھ خبر نہیں تھی کہ باہر کیا چل رہا ہے، لیکن باہر تو بات بہت زیادہ پھیل چکی تھی. ہاں مجھ کو یہ محسوس ہوتا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس طرح مجھ سے محبت اور پیار کا اظہار کیا کرتے تھے وہ ایسے نہیں کر رہے ہیں، اور میں اس کو محسوس کیا کرتی تھی. ایک دن یہ واقعہ پیش آیا کہ جب اندھیرا چھا گیا تو ام مصطح، مصطح رضی اللہ عنہا کی ماں، ان کے ساتھ میں قضاء حاجت کے لیے جا رہی تھی، ان کا پاؤں پھسلا اور وہ زمین پر گر گئی. انہوں نے فوراً کہا کہ مصطح تیرا ناش ہو جائے. اما عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں
کہ میں نے کہا کہ آپ ایسے نوجوان کو بددعا دے رہی ہیں کہ جو بدر کے اندر شریک رہا. تو اس نے کہا کہ بیٹی تجھ کو پتا نہیں کہ وہ تمہارے بارے میں کیا کیا باتیں مشہور کر رہا ہے. اس نے تمام باتیں اما عائشہ رضی اللہ عنہ کو بتلا دی. اما عائشہ فرماتی ہیں کہ میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی. اب مجھ کو پتا چلا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام مجھ سے دور کیوں ہیں. خیر میں گھر کے اندر آئی اور میں نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے کہا اے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے گھر جانا چاہتی ہوں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اجازت دے دی. وہ اپنے گھر آئی اس ارادے سے کہ جو انہوں نے میرے سامنے باتیں کہی ہیں بتلائی ہیں کیا واقعی وہ سچ ہے. گھر والوں سے معلوم کیا تو پتا چلا کہ ہاں واقعی یہ بات بالکل سچی ہے. ان کے والد آئے, کہا کہ بیٹی آپ بتلا دیجئے اگر آپ سے ایسی غلطی ہو گئی ہے تو اللہ رب العزت تو معاف کرنے والے ہیں, اللہ آپ کی توبہ کو قبول کر لیں گے. فرماتی ہیں کہ میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی اور میرے غم میں اور زیادہ اضافہ ہو گیا کہ ہائے میرے والد مجھ سے کیسے سوال کر رہے ہیں جبکہ میرا اس سے دور دور کا بھی تعلق نہیں تھا. ایک دن آئے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور انہوں نے میرے پاس آ کر تنہائی میں یہ سوال کیا کہ عائشہ آپ بتلا دیجئے اگر آپ سے غلطی ہو گئی ہے تو اللہ تو معاف کرنے والے ہیں. جیسے ہی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہی تو فرماتی ہیں کہ میرا تو رو رو کر برا حال ہو گیا اور میں اپنے دل میں یہ سوچنے لگی کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بھی میرے بارے میں ایسا خیال کر رہے ہیں. فرماتی ہیں کہ میرے وہ دن اور رات بہت مشکل اور کٹھن حالات سے گزرے. جب میں نے یہ سوچا کوئی سننے والا نہیں ہے, کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے, تو میرے دل میں خیال آیا کہ جب بندے کا کوئی نہیں ہوتا اور سب اس سے پیچھا چھڑاتے ہیں تو پھر اس بندے کا رب ہوتا ہے. میں نے مصلی بچھایا, نماز پڑھی, اللہ رب العزت کے سامنے آنسو بہائے, اللہ رب العزت کے سامنے اپنی فریاد رکھی, اپنی مشکلات کو آپ اللہ رب العزت کے سامنے پیش کیا. ان آنسوؤں اور دعاؤں کا اثر یہ ہو گیا اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام ابھی گھر سے تشریف بھی نہیں لے گئے تھے, اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن کریم کی آیتیں نازل ہونا شروع ہو گئی. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھایا تو پسینے سے شرابور تھے اور ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ تجھ کو مبارک ہو, اللہ رب العزت نے تیری برات میں 18 آیتیں نازل کی ہیں. اما عائشہ فرماتی ہیں کہ میرے گھر والوں نے کہا کہ بیٹی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ادا کرو. تو فرماتی ہیں کہ میں نے فوراً اور برجستہ یہ جواب دیا, میں تو اس پروردگار کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ جس نے میری برات میں 18 آیتیں نازل فرما دی. واقعے کا نچوڑ یہ ہے کہ منافقین نے مسلمانوں کے درمیان فحش اور گندی باتیں پھیلانے کی کوشش کی. اللہ رب العزت نے اس آیت اس واقعے کے آخر میں یہ ارشاد فرمایا کہ جو لوگ مسلمان معاشرے میں مسلم خاندانوں میں مسلم گھرانوں میں بے حیائی پھیلاتے ہیں, فحش باتیں پھیلاتے ہیں, گندی باتیں پھیلاتے ہیں, اس کا حشر دنیا میں تو یہ ہوتا ہے کہ اس کو دردناک عذاب دنیا ہی میں مل جایا کرتا ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے دردناک عذاب ہوگا. یہ واقعہ اس وجہ سے سنایا گیا اور اس آیت کی تلاوت اس لیے پیش کی گئی کہ آج مسلمان اپنے گھرانوں میں
اپنے معاشرے میں، اپنے خاندانوں میں، اپنی بیوی بچوں میں جس طرح بے حیائی اور بے شرمی کی باتیں شیئر کر رہا ہے، اس کی مثال ملنی مشکل ہے۔ کبھی مسلمان اتنا زیادہ بے حیا نہیں ہوا، کبھی مسلمان اتنا زیادہ بے شرم نہیں ہوا کہ جتنا بے حیا اور بے شرم آج کے دور میں ہو گیا ہے۔ بے حیائی کیسے پھیلا رہا ہے، اس کے کئی طریقے ہیں۔ سب سے پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ مسلمان کی زبان پر گالی ہما وقت رہتی ہے، جس کی وجہ سے اس کے بچے بھی گالیاں دیتے ہیں، اس کی بچیاں بھی گالی دیتی ہیں۔ گالی دینا جہاں ایک بے حیائی اور بے شرمی کی بات ہے، وہیں گالی دینا ایک بہت بڑا گناہ کا کام ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اپنے بچوں کے سامنے میوزک سن رہا ہے، اپنے بچوں کے سامنے گندی فلمیں دیکھ رہا ہے، اپنے بچوں کے سامنے ان عورتوں کو دیکھ رہا ہے کہ جو عورتیں اپنا بدن کھول کر اسکرین پر آتی ہے، اور یہ باپ اپنے بچوں کو اور اپنے بچیوں کو وہ سب ڈرامے اور سب فلمیں دکھا رہا ہے۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ اپنی بچیوں کو ایسے کپڑے پہنا رہا ہے کہ جو خالص غیر اسلامی، بے شرمی اور بے حیائی کا لباس ہے، اور ایسے کپڑوں کو پہناتے ہوئے بہانہ اس طرح بناتا ہے کہ میں اپنی بیٹی سے بہت محبت کرتا ہوں، بہت پیار کرتا ہوں۔ اس محبت اور پیار میں کون سے اسلام نے مسلمان کو اجازت دی ہے کہ اپنی بیٹی کو ایسا لباس پہنایا جائے کہ جس سے اس کے جسم کا ایک ایک عضو الگ الگ نظر آئے؟ کون سے مذہب نے اجازت دی ہے کہ اپنی بیٹی کو ایسا لباس پہنایا جائے کہ جس لباس کے اندر اس کے ہاتھ بھی نظر آ رہے ہوں، اس کا سینہ بھی نظر آ رہا ہو، اور وہ حصہ نظر آ رہا ہو جس حصے کو دیکھ کر فطرتاً مرد کی خواہشات ابھرتی ہے، شہوات جنم لیتی ہے؟ کیا ہماری بیٹیاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیوں سے زیادہ محبوب ہیں؟ کیا ہماری بیٹیاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ پیاری ہیں؟ لیکن اللہ رب العزت نے ان شہزادیوں کے بارے میں اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے وضاحت کے ساتھ صاف صاف الفاظ میں، کھلے ہوئے الفاظ میں ارشاد فرمایا، یا ایہا النبی قل لازواجک وبناتک یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی بیٹیوں کو، اپنی بیویوں کو اس بات کا حکم کیجئے کہ وہ اپنے گریبان کے اوپر، اپنے سر کے اوپر اپنے آنچل کو ڈال کر رکھے، اور اپنے سینے کو اور اپنے سر کو چھپا کر رکھے۔ اللہ رب العزت تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ حکم کر رہے ہیں، اور ہم اپنی بیٹی کو بے حیائی اور بے شرمی کا لباس پہنا رہے ہیں۔ مسلمانوں، ذرا سوچ کر بتلاؤ، اگر کوئی نوجوان تمہاری بیٹی کو گندی نظر سے دیکھے، میلی نظر سے دیکھے، اس کے سینے کو دیکھے کہ جس کو دیکھ کر انسان کے اندر شہوات ابھرتی ہے، یقین سے بتاؤ، کیا تم کو غصہ نہیں آتا کہ اگر کوئی نوجوان اپنی بیٹی کو میلی نظر سے دیکھتا ہے، لیکن وہی باپ اپنی بیٹی کو ایسا گندا لباس پہنا کر خود اس کی طرف نظر اٹھا رہا ہے، اس کا بھائی اپنی بہن کی طرف گندی نظریں اٹھا رہا ہے؟ ان گندے لباس، بے حیائی اور بے شرمی کے لباس کا نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ باپ اپنی بیٹی کے ساتھ گناہ کر رہا ہے، بدکاری کر رہا ہے، اور بھائی اپنی بہن کے ساتھ زناکاری میں مبتلا ہو رہا ہے۔
اور یہ واقعات ایسے ہیں کہ جن واقعات کے بارے میں باقاعدہ فتاوی طلب کیے گئے ہیں، جس کے بارے میں سوالات کیے گئے کہ مفتی صاحب آپ ذرا یہ بتلا دیجئے کہ میں نے اپنی بیٹی کو گندی نظر سے دیکھ لیا، اب میرے اوپر میری بیوی حرام ہوئی یا نہیں ہوئی، اور باقاعدہ ایسے مسائل فتاوی کی کتاب میں لکھے ہوئے ہیں۔ اس طرح مسلمان بے شرمی اور بے حیائی اپنے معاشرے کے اندر پھیلا رہا ہے، اس لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم خود بھی بے حیائی اور بے شرمی کے باتوں سے بچیں اور دوسروں تک بھی ان برائیوں کو نہ پھیلنے دیں۔ آج چونکہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، فیس بک، واٹس اپ اور دوسری سوشل نیٹ ورک سے ہر نوجوان جڑا ہوا ہے، آپ سب نوجوان سمجھ سکتے ہیں کہ کیسے نوجوان دوسرے دوست کو، اپنے بھائی کو، اپنے دوست کو، اپنے ملنے جلنے والوں کو کیسے بے حیائی اور بے شرمی کی ویڈیو اور فوٹو شیئر کرتے ہیں، آپ سب سمجھ سکتے ہیں۔ اسی وعید کے اندر آتے ہیں وہ لوگ کہ جو فیس بک کے اندر گندے فوٹو شیئر کرتے ہیں، واٹس اپ کے اوپر گندے فوٹو شیئر کرتے ہیں، اسی وعید کے اندر آتے ہیں وہ بے حیائی اور بے شرمی کے کاموں کو پھیلانے میں برابر کے شریک ہیں۔ اللہ نے فرمایا ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، جو لوگ مسلمانوں کے درمیان بے حیائی بے شرمی کی باتوں کو پھیلاتے ہیں، دنیا کے اندر ان کو ذلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ذلت کا سامنا کیسے کرنا پڑتا ہے؟ کبھی تو ایسے ماں باپ کا سر اس کا بیٹا نیچے کروا دیتا ہے۔ کیوں کروا دیتا ہے؟ کہ اس نے کسی غلط لڑکی کے ساتھ غلط تعلقات قائم کر لیے، جس کی وجہ سے ماں باپ کی ناک کٹ گئی۔ اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بیٹی اپنے باپ کے لیے ناک کٹوانے کا اور اس کی عزتوں کے اچھالنے کا ذریعہ ہوتا ہے، وہی ہے جو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ان کو دنیا میں ذلت کے عذاب کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مسلمان ذلیل کیوں ہو رہے ہیں؟ اس وجہ سے ہی ہو رہے ہیں۔ اولادیں نافرمان کیوں ہو رہی ہیں؟ اسی وجہ سے ہو رہی ہے۔ یہ عذاب ہے جو آج مسلمانوں کے اوپر مسلط ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، خدا کے لیے اپنے بچوں کو اچھے کپڑے پہناؤ، اور اپنے بچوں کو گندی فلموں کے دیکھنے سے اور گندے ڈراموں کے دیکھنے سے بچاؤ، ورنہ وہ دن دور نہیں کہ جب یہی اولاد بے حیائی اور بے شرمی کے کاموں میں ملوث ہوگی اور ماں باپ کو دنیا کے اندر سزا کا سامنا کرنا پڑے گا، اور جو آخرت کی سزا ہوگی وہ بڑی خطرناک ہوگی۔ اس لیے ہم اس آیت کے مفہوم کو اپنے ذہن میں رکھ کر اپنے بچوں کی تربیت کریں، پرورش کریں، اور اپنے آپ کو ہر طرح کی بے شرمی بے حیائی کے کاموں سے بچائیں، اور نوجوان عہد کر لیں کہ آج کے بعد واٹس اپ فیس بک کے اوپر نہ گندا فوٹو شیئر کرنا ہے اور نہ گندی ویڈیو شیئر کرنی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔